نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، پروگرام شہر رمضان کے سلسلے میں آج ہم سحری اور افطاری کے موضوع پر بات کریں گے. پچھلے پروگرام میں ہم نے تقویٰ کے بارے میں بات کی. عام طور پر ہمارے ہاں یہ خیال پایا جاتا ہے کہ جو شخص متقی ہو، پرہیزگار ہو، اس کو نہ کھانا پینا چاہیے، نہ آرام کرنا چاہیے، نہ اچھا لباس پہننا چاہیے. حالانکہ اسلام میں تقویٰ انسان کے دل کی کیفیت کا نام ہے. جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کی طرف تین بار اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ التقویٰ ہا ہونا، التقویٰ ہا ہونا، التقویٰ ہا ہونا، کہ تقویٰ یہاں ہے، یعنی دل کے اندر ہے. تقویٰ کا مقام دل ہے، جس میں اللہ کا ڈر پیدا ہوتا ہے، جس میں اللہ کی محبت پائی جاتی ہے. اللہ کی محبت اور اللہ کا ڈر، اور اس ڈر کی وجہ سے گناہوں سے بچنے کی جو طاقت ہے، یا اس کی جو کیفیت ہے، یا اس کا جو احساس ہے، اسی کا نام تقویٰ ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ انسان کھانا پینا چھوڑ دے. اس کے برعکس ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان میں جہاں دن کے وقت کھانا پینا منع ہے، وہاں سحری اور افطاری کے وقت کھانے پینے کی خاص تاکید کی گئی ہے. اگرچہ اس کی اپنی حدود ہیں اور ایک سلیقہ ہے، لیکن اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی احادیث ہماری رہنمائی کرتی ہیں. ہمارے ہاں عموماً بعض لوگ سحری کھاتے ہی نہیں، اور بعض ضرورت سے زائد کھا لیتے ہیں. ان دونوں انتہاؤں کے درمیان اعتدال کی راہ اختیار کرنا ضروری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاث من اخلاق النبوتی تعجیل الافطار و تأخیر السحور و ودع الیمین علی الشمال فی الصلاۃ. تین کام اخلاق نبوت میں سے ہیں، افطاری میں جلدی، سحری میں تاخیر، اور نماز میں دائیں ہاتھ کو بائیں پر رکھنا. ایک اور جگہ پر فرمایا، ہم انبیاء کی جماعت ہیں، ہم حکم دیے گئے ہیں کہ ہم افطار میں جلدی کریں اور سحری میں تاخیر کریں. تو ان دونوں احادیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ افطار میں جلدی اور سحری میں تاخیر پسندیدہ ہے. یعنی ایک حد تو رکھی گئی کہ اس سے آگے انسان کھا پی نہیں سکتا، لیکن اس احتیاط کا مطلب یہ نہیں، اس تقویٰ کا مطلب یہ نہیں کہ انسان ایک دو گھنٹہ پہلے ہی کھا کر فارغ ہو جائے، بلکہ زیادہ پسندیدہ یہ ہے کہ آخری وقت میں کھائے. اسی طرح افطار کے موقع پر تاخیر کرنے میں کوئی نیکی نہیں. عموماً دور زوال میں یہ دیکھا گیا ہے کہ لوگ دین کی اصل روح کو چھوڑ کر، اس کی اسپرٹ کو چھوڑ کر، اس کے فارم یا اس کی ظاہری شکل پر بہت توجہ دیتے ہیں، یا پھر اس میں بھی کچھ اپنی طرف سے انوویشن شروع کر دیتے ہیں، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے معیار کے خلاف نیکی اور تقویٰ کے کچھ اپنے معیار بنا لیتے ہیں، حالانکہ ان کی کوئی ضرورت نہیں، دین تو مکمل ہو چکا ہے. تو بات یہ ہے کہ ہم سب کو اپنے آپ کو اس طریقے پر لانا ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، کیونکہ خیر اور بھلائی اسی میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے؟ آپ نے اس سلسلے میں کیا فرمایا؟ ایک حدیث میں آتا ہے، آپ نے فرمایا، تسحروا فإن فی السحور برکۃ، سحری کیا کرو کیونکہ سحری کرنے میں برکت ہے. یعنی سحری کا کھانا اگرچہ بعض کا دل نہیں چاہتا، چند لقمے بھی انسان لے لے تو اس سے روزہ بہترین گزرتا ہے، بنسبت اس کے کہ انسان کچھ بھی نہ کھائے اور پھر کمزوری کا شکار ہو، اور اس سے دن کی نمازیں جو ہیں وہ بھی متاثر ہو جائیں، اور شام کے وقت بھی وہ طبیعت کی خرابی کا شکار ہو جائے، تو یہ درست نہیں. ایک اور روایت میں آتا ہے، ارباز بن ساریہ کہتے ہیں، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں سحری کے لیے بلایا، یعنی سحری کی دعوت کی، اور فرمایا، ہلم الی الغداء المبارک، آؤ مبارک کھانا کھا لو. یعنی اس کھانے کے اندر بھی برکت ہے، وہ تمہارے لیے صحت و عافیت کا ذریعہ ہوگا.
آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جو شخص روزہ رکھنا چاہے اسے کسی چیز سے سحری کر لینی چاہیے، یعنی جو بھی اس کو ملے، خواہ پانی کا ایک گھونٹ کیوں نہ ہو۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، عبداللہ بن حارث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا جبکہ آپ سحری کھا رہے تھے۔ آپ نے فرمایا، یہ سحری برکت ہے جو اللہ نے تمہیں عطا فرمائی ہے، لہٰذا اسے مت چھوڑا کرو۔ تو گویا رمضان جو برکتوں کا مہینہ ہے، اس میں ایک خاص برکت سحری کے اندر پائی جاتی۔ یعنی بظاہر کھانا پینا ایک دنیاوی عمل ہے، اس کو عموماً ہم عبادت نہیں سمجھتے، لیکن رمضان میں کھانا بھی عبادت بن جاتا ہے، وہ بھی خیر و بھلائی اور برکت کا ذریعہ بنتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ اپنے اوپر صبح کا کھانا لازم کر لو، اس لیے کہ وہ صبح کا مبارک کھانا ہے۔ تو گویا سحری کی برکت حاصل کرنے کے لیے انسان کچھ نہ کچھ ضرور کھائے، خواہ پانی کا ایک گھونٹ کیوں نہ ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سحری کھانا باعث برکت ہے، اس لیے ترک نہ کرو، خواہ پانی کا ایک گھونٹ ہی پی لیا کرو۔ ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ سحری کھانے والوں پر رحمتیں نازل ہو رہی ہوتی ہیں، یعنی اس وقت انسان کھا پی رہا ہوتا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ جب وہ کھا رہا ہوتا ہے تو اس وقت کوئی ذکر نہیں کر سکتا، اس وقت کوئی اور کام نہیں کر سکتا، ایک وقت میں ایک ہی کام ہو سکتا ہے، لیکن کھاتے وقت اللہ تعالیٰ اس بندے پر اتنا خوش ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ یہ بندہ میری خاطر رات کے اس حصے میں اٹھا ہے، اور جب اس کا کھانے کو دل نہیں چاہ رہا تو میری خوشی کی خاطر کھا رہا ہے۔ تو ایسے بندے پر خوش ہو کر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت نازل فرماتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی المتسحرین، یقیناً اللہ اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر درود بھیجتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی ہیں، اور فرشتے ان کے لیے رحمت اور بخشش کی دعا کرتے ہیں۔ پھر اسی طرح ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کھجور بہترین سحری ہے، یعنی کھانے کا تو انسان اپنی پسند کا کوئی بھی حلال کھانا کھا سکتا ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کھانے کو پسندیدہ قرار دیا؟ فرمایا، نعم سحور المؤمن التمر، کھجور مومن کی بہترین سحری ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ سحری کے وقت انسان کو ایسی متوازن غذا استعمال کرنی چاہیے کہ جس سے انسان کو انرجی بھی ملے، دن بھر تر و تازہ رہے، اور اپنے فرائض کو صحیح طور پر ادا کر سکے، اپنی عبادات کو صحیح طور پر ادا کر سکے۔ اسی طرح سارا دن روزہ رکھنے کے بعد شام کو جب روزہ کھولنے کا وقت آتا ہے، یعنی افطاری کا وقت، تو وہ وقت بھی بہت بابرکت ہے، وہ وقت مومن کے لیے خوشی کا وقت ہے۔ حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، للصائم فرحتان یفرحهما اذا افطر فرح واذا لقی ربه فرح بصومه، روزہ دار کو دو خوشیاں حاصل ہوتی ہیں، ایک اس وقت جب وہ افطار کرتا ہے تو خوشی محسوس کرتا ہے، اور دوسرے جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو روزے کا ثواب دیکھ کر خوش ہو جائے گا۔ ہم جانتے ہیں کہ روزے کا ثواب اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں بتایا، کسی کے علم میں نہیں کہ وہ کیا چیز ہوگی، وہ کتنی بڑی خوشی ہوگی، لیکن انسان جب اپنے روزے کا اجر اللہ کے ہاں پائے گا تو خوش ہو جائے گا۔ لیکن یہ یاد رکھیے کہ افطاری جلد کر لینی چاہیے، سورج غروب ہوتے ہی روزہ افطار کر لینا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ اس وقت تک بھلائی پر رہیں گے جب تک افطار کرنے میں جلدی کریں گے۔ وقت سے پہلے افطار کرنا ناپسندیدہ عمل ہے، اور اس پر ایک حدیث میں سزا بھی بتائی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس دو آدمی آئے، انہوں نے میرا بازو پکڑا اور مجھے ایک دشوار گزار پہاڑ کے پاس لے گئے۔ ایک جگہ میں کیا دیکھتا ہوں کہ کچھ لوگ الٹے لٹکائے گئے ہیں، ان کی باچھوں کو پھاڑا جا رہا ہے اور وہاں سے خون بہہ رہا ہے۔ میں نے کہا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا، یعنی جو دو آدمی لے کر گئے تھے آپ کو، کہ یہ وقت سے پہلے روزہ افطار کر دینے والے لوگ ہیں۔ اس موقع پر ایک اور بات بھی ذہن میں رہے
کہ اگر انسان کبھی بادلوں کی وجہ سے روزہ جلد افطار کر لے، یعنی انسان یہ سمجھے کہ سورج غروب ہو چکا ہے لیکن ابھی غروب نہ ہوا ہو، تھوڑی دیر کے بعد جب بادل چھٹیں تو سورج پھر نظر آنے لگے اور انسان اپنا روزہ کھول چکا ہو، تو اس صورت میں انسان کو روزے کا اجر تو مل جائے گا لیکن اس کا یہ روزہ ادا نہیں ہوگا، وہ رمضان کے بعد کسی بھی دن اپنے اس روزے کی قضا کر لے، یعنی قضا کے طور پر یہ روزہ دوبارہ رکھ لے، کیونکہ وقت سے پہلے افطار خواہ غلطی سے ہی کیا گیا ہو اس سے روزہ ادا نہیں ہوتا۔ اسی طرح ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے ساتھ روزہ افطار کرتے تھے اور کھجور میں بھی تازہ کھجوروں کو پریفر کرتے۔ حدیث میں آتا ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفطر علی رطبات قبل ان یصلی فإن لم تکن رطبات فعلی تمرات فإن لم تکن حسا حسوات من ماء۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے پہلے تازہ کھجوروں سے روزہ افطار فرماتے، اگر تازہ کھجوریں نہ ہوتی تو خشک کھجور تناول فرما لیتے، یہ بھی نہ ہوتی تو پانی کے چند گھونٹ پی لیا کرتے تھے۔ ان احادیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی افطاری کے معاملے میں کیا سنت تھی، کیا طریقہ تھا، چند کھجوریں اور پانی کے چند گھونٹ اور اس کے بعد نماز مغرب کی ادائیگی۔ اس کے مقابلے میں اگر ہم آج کے اپنے طور طریقوں کا جائزہ لیں تو ہمیں اچھی طرح معلوم ہو جائے گا کہ ہم اس سنت میں بہت پیچھے ہیں۔ روزہ میں بھوکا رہنے کا ایک خاص مقصد ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے، یعنی سارا دن جو ہمارے مختلف آرگنز کو آرام ملتا ہے تو ہماری جسمانی صحت بحال ہوتی، ہمارے اعضائے ہضم پر زیادہ بوجھ نہیں پڑتا، ان کو بھی آرام کا کچھ ٹائم مل جاتا ہے۔ لیکن افطار کے بعد جب یک لخت اور ایک ہی دفعہ میں اور ایک ہی سٹنگ میں بہت کچھ کھا لیا جاتا ہے تو وہ مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ سارا دن خالی رہنے کے بعد معدے پر جب ایک دم لوڈ پڑتا ہے تو یہ صحت کے اعتبار سے بھی نقصان دہ ہے، اور اسی طرح انسان کے بدن میں سستی اور کسل مندی پیدا ہو جاتی جس کی وجہ سے پھر نماز مغرب تو کیا، نماز عشاء اور تراویح کی نماز بھی متاثر ہوتی۔ پھر کھانا پکانے اور اس کے اہتمام میں خواتین کا عموماً بہت سا ٹائم لگ جاتا ہے جس کی وجہ سے ان کی عبادتیں متاثر ہوتی ہیں اور یوں روزے کا مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ ان تمام چیزوں میں ہمیں اسوہ حسنہ کی پیروی کرنی چاہیے اور کھانے پینے کے اندر بھی اعتدال پیدا کرنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہر موقع کی مناسبت سے بہترین اصول اور ضابطے دیے ہیں۔ یہ موقع جو بالکل روحانیت کا وقت ہوتا ہے، یعنی افطاری کا وقت، انسان کے اندر ایک خاص قسم کا پیس اور سکون ہوتا ہے۔ اس وقت کو کھانے پینے کے ہنگامے کی نظر کر دینا روزے سے صحیح طور پر فائدہ نہ اٹھانا ہے، کیونکہ دن بھر کے مقابلے میں آخری وقت میں انسان پوری طرح ٹھہر جاتا ہے، اس کے اندر ایک خاص سکون کی کیفیت ہوتی۔ بہتر اور مناسب تو یہی ہے کہ اس وقت میں انسان اللہ کا ذکر کرے، دعائیں مانگے، اللہ تعالیٰ سے قرب کی ایک خاص کیفیت جو پیدا ہونے لگتی ہے اس کا لحاظ رکھے، اس سے فائدہ اٹھائے، اور پھر صرف اپنے کھانے پینے پر ہی توجہ نہ دے بلکہ دوسرے لوگوں کو کھلانے کا بھی انتظام کرے۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسروں کو افطار کرانے کا خاص اجر اور ثواب بتایا۔ حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا کہ من فطر صائما کان له مثل اجره غیر انه لا ينقص من اجر الصائم شيئا، جس نے روزہ دار کو روزہ افطار کرایا اسے بھی اتنا ہی اجر ملے گا جتنا روزہ دار کے لیے ہوگا، اور روزہ دار کے اس اجر سے کم کوئی چیز نہیں ہوگی، یعنی روزہ دار کو پورا پورا اجر دیا جائے گا، لیکن اتنا ہی اجر روزہ کھلوانے والے کو بھی دیا جائے گا۔ اس لیے چونکہ رمضان ہمدردی اور غم خاری کا مہینہ بھی ہے،
تو جہاں انسان خود سحری اور افطاری کا اہتمام کر کے یعنی ان کو ترک نہ کر کے ان کا اہتمام کر کے اجر و ثواب کماتا ہے، وہاں دوسروں کا روزہ افطار کرانے اور دوسروں کی سحری کا انتظام کرنے اور ایسے لوگوں کو جو کہ بہت سی نعمتوں سے محروم ہیں ان تک خیر اور بھلائی پہنچانے سے بھی بے پناہ اجر و ثواب کما سکتا ہے۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم ان کاموں میں آگے بڑھیں، ہمیں اللہ کے قریب کرنے والے ہوں، جن میں سے ایک بھوکے کو کھانا کھلانا ہے۔ رمضان سے پہلے ایسے گھروں میں انسان راشن پہنچائے، ان لوگوں کا خیال رکھے کہ جن کے بارے میں معلوم ہو کہ وہ اپنی سحری اور افطاری کا انتظام بہتر طور پہ نہیں کر سکتے۔ لیکن اگر پہلے اس کا خیال نہیں آیا تو اب بھی ہم اپنے آس پاس دائیں بائیں ایسے لوگوں کو تلاش کر سکتے ہیں کہ جن کو ہم خاص طور پر اس خیر میں شریک کریں، یعنی وہ بھی سحری اور افطاری کا اہتمام کر سکیں۔ عموماً جب ہم سحری کے وقت خود کھا رہے ہوتے ہیں تو دوسروں کا خیال ہمیں نہیں آتا، یا افطار کے وقت جب ہم صرف خود نہیں افطار پارٹیوں کا اہتمام کر رہے ہوتے ہیں تو عموماً اس میں محروم طبقات کو محروم ہی رکھا جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ بعض اوقات آپ افطار کے قریب ہوتے اور اتنے میں کوئی سائل آ جاتا اور وہ آپ سے مانگ لیتا تو آپ اپنے حصے کی چیز بھی اس کو دے دیا کرتے تھے، اور یہی طریقہ اور بہت سے نیک لوگوں کا رہا ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس کام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کریں، اور یہ یاد رکھیں کہ یہ شہر الطعام نہیں بلکہ شہر الصیام ہے، اور افطار کے وقت دعاؤں کا بھی اہتمام کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ کھولتے وقت یہ دعا سکھائی ہے، ذہب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ، پیاس ختم ہو گئی، رگیں تر ہو گئیں اور روزے کا ثواب ان شاء اللہ پکا ہو گیا۔ اسی طرح آپ روزہ افطار کروانے والے کو بھی دعا دے سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن عبادہ کے پاس روزہ افطار کیا تو ان کو یہ دعا دی، افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وسلط علیکم الملائکہ، روزے دار تمہارے ہاں روزہ افطار کرتے رہیں اور نیک لوگ تمہارا کھانا کھاتے رہیں اور فرشتے تمہارے لیے دعائیں کرتے رہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔